السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ, میں ہوں وحید اللہ اور آپ دیکھ رہے ہیں عزیز ٹیکنیکل. اچھا جی دوستو, آج عزیز ٹیکنیکل ڈاٹ کام کی طرف سے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں. آج جو کہ جو ہمارا ٹاپک ہے وہ یوٹیوب کا نیو اپ ڈیٹ, یوٹیوب کی طرف سے جو نیو اپ ڈیٹ آئی ہے وہ ہم نے جو ہے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا ہے. ٹھیک ہے, پہلے یہ ہوتا تھا کہ اسٹوری, یوٹیوب اسٹوری میں جو ہم ویڈیو ایڈ کرتے تھے وہ اگر کوئی اس پر کلک کرتا تھا تو وہ واچ لیٹر میں جاتا تھا. اب جو یوٹیوب کی طرف سے اپ ڈیٹ آئی ہے تو اگر آپ اب جو ہے اسٹوری میں ویڈیو کو ایڈ کرتے ہیں تو اگر کوئی آپ کی اس ویڈیو پر کلک کرے گا تو وہ واچ ناؤ میں چلا جائے گا. ٹھیک ہے, تو اس سے جو ہے ہمیں بہت زیادہ فائدہ ملتا ہے. ٹھیک ہے, پہلا فائدہ تو یہ ہے کہ ہماری ویڈیو پر جو ہے ویوز بھی زیادہ آ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, ہمارا تمنیل جو ہے وہ زیادہ تر لوگوں کو شو بھی ہو جاتا ہے اور ہمارے چینل پر جو ہے سبسکرائبر بھی زیادہ آ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اور ویڈیو کے وائرل ہونے کا چانس بھی زیادہ ہے. تو یہ تھی آج کی چھوٹی سی ویڈیو, اگر آپ لوگوں کو پسند آئی ہے تو پلیز ویڈیو کو لائک کیجیے, چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو بھی پریس کیجیے تاکہ ہر نئے آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتی رہے. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ.